ایڈن ہاؤسنگ سوسائٹی کے متاثرین کا زمان پاک میں احتجاج، خواتین نے کینال روڈ پر دھرنا دے دیا، پولیس اور مظاہرین کے درمیان ہاتھا پائی اور دھکم پیل، مظاہرین کے مطالبات کے حق میں نعرے بازی، ڈیپٹی کمشنر کے مظاہرین سے مذاکرات۔ زمان پاک میں احتجاج، کینال روڈ پر بدترین ٹریفک جام، جیل روڈ پر ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا، منٹوں کا سفر گھنٹوں میں طے ہونے لگا، ٹریفک پولیس کی جانب سے متبادل انتظامات نہ کرنے پر مسافر اذیت میں مبتلا۔